دہلی کی عام آدمی پارٹی کی حکومت اور بی جے پی کے ایم سی ڈی ملازمین کی سیلری جیسے مسائل کو لے کر دہلی پردیش یوتھ کانگریس نے جم کر ہنگامہ کیا۔ کانگریسی کارکنان کا کہنا تھا کہ عام آدمی پارٹی اور بی جے پی کے درمیان جو رسہ کشی چل رہی ہے اس کی وجہ سے عام آدمی کو پریشانی ہو رہی ہے۔ کانگریسی کارکنوں نے دہلی کے وزیر اعلی اروند کیجریوال سے استعفے کا مطالبہ کیا۔ ہمارا جو دلی پردیش یوا کانگریس کا جو پروٹیسٹ ہے وہ مینلی اروند کیجریوال کے خلاف ہے، اور آج کے ہمارے مکھیہ مدعے دلی کے اندر ہو رہی سیلنگ اور جو بی جے پی شاسی جو ایم سی ڈی ہے اس میں کرمچاریوں کی جو سیلری کا جو سب سے بڑا مدعا ہے، کیونکہ کوئی بھی جب کرمچاری پورا مہینہ کام کرتا ہے تو اس کا گھر تبھی چلتا ہے جب اس کے گھر میں مہینے میں سیلری آتی ہے۔ تو بی جے پی اور عام آدمی پارٹی دونوں اس چیز میں آپس میں کتے بلی کی لڑائی کر رہی ہیں، اور اس میں بیچ میں جو عام آدمی جس کے نام پہ پارٹی کا نام رکھا گیا تھا وہ عام آدمی کہیں نہ کہیں آج پس رہا ہے، اپنے آپ کو ٹھگا ہوا محسوس کر رہا ہے۔ تو اس عام آدمی کو لے کے ہم لوگ جو ایم سی ڈی کے جو کرمچاری ہیں صفائی کرمچاری ہیں پورے دیش میں کئی سالوں سے جو کیجریوال کی سرکار نے کئی کئی 100 کروڑ روپے کا جو بجٹ انہوں نے اپنا ایڈورٹائزمنٹ پہ جو خرچ کیا ہے اس کو نہ کہ ایم سی ڈی کرمچاریوں کو اگر یہ لوگ دیتے، اس کی صفائی کرمچاریوں کو اگر یہ لوگ اس بجٹ کو ریلیز کرتے تو کہیں نہ کہیں لوگوں کے لیے عام آدمی کی سرکار کہلانے لائق تھی۔ اور آج دلی پردیش یوا کانگریس کے ساتھ ہی آج کیجریوال کو چتانا چاہتے ہیں اس بات کے لیے۔